إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے روبرو سورۃ التوبہ کی ایک آیت پڑھی ہے یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تبوک کو نکلنے کی تیاری کر رہے تھے اور تبوک کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل بھی گئے چونکہ تبوک کا یہ سفر سخت گرمی میں ہوا تھا چلچلاتی دھوپ تھی سخت گرمی کا موسم تھا فصلیں پک چکی تھیں اس لیے اس وقت منافقین کے لیے نکلنا دشوار ہوا منافقین نکلے نہیں اور انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا کہ لا تنفروا فی الحر گرمی سخت ہے نکلا مت کرو سفر پہ جاؤ مت تو اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے ان منافقین کی سرزنش کرتے ہوئے یہ آیت نازل کی اور کہا کہ گرمی کے سبب تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نکلے نہیں قل نار جہنم اشد حرا اے پیغمبر ان لوگوں سے کہہ دیجئے کہ جہنم کی آگ اس سے کہیں زیادہ گرم ہے لو كانوا يفقهون کاش کہ یہ لوگ سمجھتے ہوتے فلیضحکوا قلیلا ولیبکوا کثیرا دنیا کی گرمی سے پریشان ہو کر فرائض اور واجبات میں کوتاہی کرنے والے یہ لوگ انہیں اب زیادہ سے زیادہ رونا چاہیے انہیں زندگی میں ہنسنے کا کوئی حق نہیں جزاء بما كانوا يكسبون یہ ان کے اعمال کا بدلہ ہے حضرات یہ آیت ایک پیغام دیتی ہے وہ پیغام یہ ہے بندگی کا جو فریضہ ہے عبادت کا جو فریضہ ہے یہ موسموں کا پابند نہیں مومن زندگی میں ہر دن ہر آن ہر لمحہ ہر موسم میں وہ بندگی کے کیے ہوئے عہد و پیمان پہ قائم رہتا ہے عبادت کے فریضے کو بجا لاتا ہے اسے نہ موسم کی سختیاں روک سکتی ہیں اسے نہ موسم کی آسانیاں عبادت سے غافل کرتی ہیں مومن ہر آن ہر لمحے ہر موسم میں اللہ کی عبادت اور اللہ کی بندگی پہ قائم رہتا ہے موسم کبھی عبادت و بندگی کے راستے میں رکاوٹ نہیں بنتا یہ نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند یہ نغمہ فصل گلو لالا کا نہیں پابند بہار ہو کے خزاں لا الہ الا اللہ حضرات اللہ تبارک و تعالی نے اپنی مشیت کاملہ کے تحت سال کے 12 مہینوں کو کئی موسموں میں بانٹا ہے ہم ہر سال کئی موسم دیکھتے ہیں موسم خزاں آتا ہے موسم بہار آتا ہے موسم سرما آتا ہے موسم گرما آتا ہے ہر سال ہم ان چار موسموں کے شاہد بنتے ہیں
हर मौसम के तकाजे अलग अलग, हर मौसम के मनाजिर अलग अलग। खिजा आता है, पतझड़ के मनाजिर हर जगह दिखते हैं और ऐसे लगता है जैसे किसी ने दरख्तों के सरों को मूंद दिया है। बहार आता है, मौसम बहार आता है, हर तरफ हरियाली शादाबी नजर आती है, रौनकें नजर आती है। मौसम गर्मा आता है तो फिर हर तरफ गर्मी ही गर्मी, इंसान पसीने में शराबोर हुए जाते हैं। और मौसम सर्मा आता है तो ठिठरती हुई सर्दी यूं लगता है कि हमारे खून को मुंजमित कर देगी। अलगर्ज तरह तरह के मौसमों से हम साल में गुजरते हैं। और भाइयों, इन मौसमों में सबसे सब्र आजमा मौसम हमारे लिए, आपके लिए, इंसानों के लिए वो मौसम गर्मा होता है। और खुसूसन अगर गर्मी वैसी हो जैसी गर्मी के इन दिनों हम गुजर रहे हैं, दुनिया गुजर रही है, हमारा मुल्क गुजर रहा है, गर्मी हद से बड़ी हुई, चिलचिलाती धूप, बाहर निकलो तो यूं लगता है जैसे आसमान आग उगल रहा हो, आग उगल रहा हो। चिलचिलाती धूप हमारे जिस्मों को जलाए देती है, झुलसाए देती है। ये गर्मी का मौसम हमारे सब्र का बड़ा इम्तिहान लेता है, ये हमारे सब्र का बड़ा इम्तिहान लेता है। और हजरात, शरीयत क्या कहती है, दीन क्या कहता है इस मौके से, इस्लाम क्या कहता है? कहा, मौसम की ये जो सख्ती है, मौसम की ये जो हरारत है, गर्मी की ये जो शिद्दत और हिद्दत है, साइंस इसका एक तज्जिया करेगी कि क्यों ये गर्मी हो रही है और इतनी क्यों हो रही है। साइंस बताएगी कि सूरज खत्ते इस्तिवा से करीब होगा, फला होगा, ऐसा होगा तो दुनिया में गर्मी होगी। साइंसदानों की एक तफसीर है, क्योंकि साइंसदान जाहिरी असबाब से बहस करते हैं, लेकिन दुनिया में जो कुछ होता है और दुनिया के जो मौसम है उनकी शरीयत एक तफसीर करती है। और शरीयत की तफसीर गैब पर मबनी होती है, जिसे आप अकल की रोशनी में समझ नहीं सकते, अकल की रोशनी में उसे समझाया नहीं जा सकता है। तो ये नहीं समझना कि दोनों तफसीरों में टकराव है, नहीं। साइंसदानों की पहुंच जाहिरी असबाब तक है, वो जाहिरी असबाब से बहस करके बताते हैं गर्मी इसलिए हो रही है। और दीन की पहुंच वो जाहिरी असबाब नहीं, वो गैब पर मबनी होती है, इसलिए शरीयत गैब पर मबनी तफसीर करती है। चुनांचे ये जो मौसम की हिद्दत है, ये जो मौसम की शिद्दत है, ये जो सख्त गर्मी है, ये जो चिलचिलाती धूप है, ये जो आग उगलता मौसम है, आप जानते हैं शरीयत ने इसकी क्या तफसीर की है? शरीयत ने इसकी ये तफसीर की है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इश्तकतिन्नारु इला रब्बिहा, اشتكت النار الى ربها فقالت يا ربي اكل بعضي بعضا فاذن لها بنفسين نفس في الشتاء ونفس في الصيف فذلك اشد ما تجدون من الحر واشد ما تجدون من الزمهرير। प्यारे नबी फरमाते हैं, जब अल्लाह ने जहन्नम बनाई, जब अल्लाह ने जहन्नम बनाई, जहन्नम पैदा की, तो जहन्नम ने अल्लाह से शिकवा किया, अल्लाह से शिकायत की, और जहन्नम ने कहा, या रब्बी अकल बादी बादा, अल्लाह मेरी हरारत खुद मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है, मेरी गर्मी खुद मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है, परवरदिगारा मुझ पर रहम फरमा। अल्लाह ने जहन्नम की शिकायत सुनी, फअज़िन लहा बिनफसिन फिश्शिता वनफसिन फिस्सैफ, अल्लाह ने जहन्नम को साल में एक मरतबे सांस छोड़ने की इजाजत दी और साल में एक मरतबे सांस लेने की इजाजत दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जहन्नम जब सांस छोड़ती है दुनिया में गर्मी होती है, जहन्नम जब सांस लेती है दुनिया में सर्दी होती है। मैं फिर बता देना चाहता हूं, आज का नौजवान हर बात को साइंस के मीजान पे जांचता है, साइंस के मुआफिक हो तो कबूल करता है, साइंस से टकराए तो रद्द कर देता है। होशियार ऐसे तर्ज फिक्र से जो आपको ईमान से मुर्दत कर सकता है, ऐसी तालीमात जो गैब पर मबनी होती हैं उसे साइंस के मीजान पे जांचना नहीं, जांचा नहीं जाता। ये शरीयत की तफसीर है। मतलब ये हुआ कि मौसम की जो शिद्दत है, हरारत है, गर्मी है, ये नारे जहन्नम से इसके रिश्ते के सबब है। मतलब ये हुआ, ये एक दूसरी हदीस में भी है, देखिए आपने फरमाया, इज़ इश्तद्दल हर फअब्रिदू बिस्सलाह فَإِنَّ شِدَّةَ الْحَرِّ مِنْ فَرِيحِ جَهَنَّمْ। आपने कहा, जब गर्मी सख्त हो जाए, जब गर्मी सख्त हो जाए,
فابردوا بالصلاه, نماز کو ذرا دیر کر کے ٹھنڈے وقت میں پڑھا کرو. ظہر کی نماز زوال آفتاب کے فوراً بعد پڑھی جاتی تھی جب سخت گرمی ہوتی تھی. تو آپ نے فرمایا موسم گرما میں جب گرمی سخت ہوتی ہے زوال آفتاب کے فوراً بعد ظہر پڑھنے کے بجائے ذرا دیر سے ظہر پڑھو تاکہ موسم ذرا ٹھنڈا ہو جائے. آپ نے کہا اذا اشتد الحر فابردوا بالصلاة, جب گرمی سخت ہو جائے تو نماز کو ذرا دیر کر کے ٹھنڈے وقت میں پڑھا کرو. فَإِنَّ شِدَّةَ الْحَرِّ مِنْ فَيْحِ جَهَنَّمْ, اس لیے کہ گرمی کی سختی جہنم کے بھاپ کے سبب ہوا کرتی ہے. گرمی کی شدت جہنم کے بھاپ کے سبب ہوا کرتی ہے. مطلب کیا ہے بھائیو؟ موسم گرما کو دنیا والے جس نظر سے دیکھیں دیکھیں, ہمیں کس نظر سے دیکھنا چاہیے؟ یہ موسم ہر صاحب ایمان کے لیے جہنم کو یاد دلانے والا موسم ہے. اس گرمی کو جھیلتے ہوئے ہم سب کو جہنم یاد آ جانی چاہیے. ہمیں اس تصور سے کانپ اٹھنا چاہیے, سورج کروڑوں میل دور ہے اور کروڑوں میل دور رہ کر آج اس دنیا میں ہمیں اتنا پریشان کیے ہوئے ہیں, اتنا پریشان ہم ہوتے ہیں. تو جب روز قیامت سورج سروں پر ہوگا اس وقت انسانوں کا کیا عالم ہوگا, یہ ہم میں سے ہر شخص کے سوچنے کی بات ہے, ہم میں سے ہر شخص کے تڑپنے کی بات ہے. نارے جہنم, دنیا کی آگ, دنیا کی حرارت, دنیا کی آگ, حرارت کا سب سے بڑا درجہ دنیا میں آگ ہے. اور اس آگ کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ اس آگ کے سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ارے تمہاری یہ جو آگ ہے نا, تمہاری یہ جو آگ جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے بس ایک حصہ ہے. جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے بس ایک حصہ ہے. جہنم کی آگ اس سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہے حرارت میں, اس سے 60 پر 9 درجے بڑھ کر ہے گرمی. اللہ اللہ, یہ دنیا کی آگ جو جہنم کی آگ کے 70 حصوں میں سے ایک حصہ ہے اس کے اندر اتنی طاقت ہے لوہے کو پگھلا دیتی ہے, اسٹیل کو پگھلا دیتی ہے. تو سوچو کہ اللہ اور اس کے 60 پر 9 درجے بڑی ہوئی جہنم کی آگ یہ کیا کرے گی اور کیا گزرے گی اس پر جو اس میں ڈالا جائے گا. اسی لیے سلف کے بارے میں آتا ہے, عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ راستے سے گزر رہے تھے, لوہار سے گزر ہوا, لوہار کی بھٹی سے گزر ہوا, دیکھا کہ لوہار لوہے کو گرم کر رہا ہے, اتنا گرم کہ لوہا سرخ ہو گیا ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود وہاں کھڑے ہوئے دیکھتے رہے اور جب دیکھا کہ آگ میں لوہا گرم ہو چکا ہے, نرم ہو چکا ہے, زارو قطار رونے لگے یہ سوچ کر کہ لوہے کو پگھلا دینے والی یہ آگ اور اس میں اگر یہ گوشت پوست کا جسم ڈالا جائے تو کیا گزرے گی اس پر. علماء سلف میں سے ایک کے بارے میں آتا ہے, پانی نہا رہے تھے, گرم پانی اپنے اوپر ڈالا, گرم پانی اپنے اوپر ڈالنے کے ساتھ زارو قطار رونے لگے. پوچھا گیا کیوں رو رہے ہیں؟ کہا قرآن کی آیت یاد آ گئی, گرم پانی جب میں نے اپنے اوپر ڈالا تو قرآن کی وہ آیت یاد آ گئی کہ اللہ جہنمیوں کے بارے میں کہتا ہے یصب من فوق رؤوسهم الحمیم یصہر به ما فی بطونهم الجلود ولهم مقامع من حدید, کہ جہنمیوں پر کھولتا ہوا گرم گرم پانی انڈیلا جائے گا جہنم میں, اور جب یہ پانی انڈیلا جائے گا ان کی چمڑیاں اور ان کی پیٹ کی انتڑیاں سب پگھل جائیں گی. اور اس کے بعد وَلَهُمْ مَقَامِعُ مِنْ حَدِيدٍ, اس عذاب کے فوراً بعد دوسرا عذاب ان کے لیے ہوگا, لوہے کے ہتھوڑے ہوں گے, لوہے کے گرز ہوں گے جن سے انہیں مارا جائے گا. کہنے لگے گرم پانی جب میں نے اپنے اوپر ڈالا تو یہ آیت یاد آ گئی جس نے مجھے بے چین کر دیا اور میری آنکھوں سے آنسو بہا دی. حضرات پتا چلا یہ موسم, یہ شدت, یہ حدت, یہ تمازت, یہ گرمی ہم سب کو ہر آن اور ہر لمحے جہنم کی یاد دلانی چاہیے اور ہم سب کو بے چین کر دینا چاہیے اس گرمی کو. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا
وقودها الناس والحجارة، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ايمان والو اپنے آپ کو بھی اپنے فیملی ممبرز کو بھی بچاؤ اس آگ سے، بچاؤ اس آگ سے جس کا ایندھن پتھر ہوں گے اور لوگ ہوں گے، اور جس آگ پر ایسے فرشتے مامور ہوں گے سخت مزاج درشت مزاج، جو اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں کریں گے، جو ان سے کہا جائے گا وہی وہ کریں گے، انہیں رحم بھی نہیں آئے گا، کسی پہ رحم بھی نہیں کھائیں گے. تو حضرات گویا یہ موسم موسم گرما، ہم سب کو آپ سب کو نارے جہنم سے بچنے کی تدبیر کرنے کا موسم ہے. ہم آپ اپنے آپ کو نارے جہنم سے کیسے بچائیں، اپنے بیوی بچوں کو نارے جہنم سے کیسے بچائیں، یہ سوچنے کا موسم ہے، یہ تدبیر کرنے کا موسم ہے. اور رب العزت ارحم الراحمین نے نارے جہنم سے بچانے والی تدبیریں سینکڑوں تدبیریں کتاب و سنت میں بتا دی ہیں. ایمان، عقیدہ، نمازیں، عمل صالح، صدقہ و خیرات، دوسروں پہ رحم و کرم، دوسروں سے درگزر کرنا، دنیا میں انسانوں کے لیے نفع بخش بن کر رہنا، الغرض نارے جہنم سے بچانے والے اسباب بہت ہیں. ایک حدیث میں دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ایک حدیث میں آپ فرماتے ہیں کہ جو بندہ دن میں 3 مرتبہ اللہ سے دعا کرے اور کہے اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، اللہم اجرنی من النار، کیا مطلب ہے؟ اے اللہ مجھے نارے جہنم سے بچا لے، اے اللہ مجھے نارے جہنم سے بچا لے، اے اللہ مجھے نارے جہنم سے بچا لے. کہا جو دن میں 3 مرتبہ یہ دعا پڑے گا، جہنم خود اللہ سے کہے گی اور سفارش کرے گی اور کہے گی پروردگارہ وہ دیکھ وہ تیرا فلاں بندہ مجھ سے پناہ چاہ رہا ہے، اے اللہ اس بندے کو میرے اندر داخل مت کرنا. رب العزت سے خود جہنم سفارش کرے گی ان بندوں کے حق میں جو آخرت کو یاد رکھ کر جہنم سے ڈر کر اس سے پناہ مانگتے ہیں، اور اللہ یقیناً یقیناً اس سفارش کو قبول کرے گا. اور وہیں آپ نے فرمایا جو بندہ دن میں 3 مرتبہ کہے اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہم انی اسألک الجنہ، اللہ میں تجھ سے جنت مانگتا ہوں، میں تجھ سے جنت مانگتا ہوں، جنت اللہ سے کہتی ہے سفارش کرتی ہے، اے اللہ تیرا فلاں بندہ میرا سوال کر رہا ہے، وہ مجھ میں داخل ہونا چاہتا ہے، وہ میرے اندر آنا چاہتا ہے، پروردگارہ اس بندے کو میرا داخلہ نصیب فرما دے، اللہ یقیناً جنت الفردوس کی سفارش کو بھی قبول کرے گا. تو بھائیوں بہنوں میری اور آپ کی زندگی کا کوئی دن اللہم اجرنی من النار کی دعا کے بغیر نہ گزرے، میری اور آپ کی زندگی کا کوئی دن اللہم انی اسألک الجنہ کی دعا کے بغیر نہ گزرے. ہم نہیں، ہمارے معصوم بچوں کو بھی یہ دعائیں یاد دلا دو. ارحم الراحمین نے جنت بنائی ہے، جہنم بنائی ہے، تو اس کے داخلے کے راستے بھی بتائے جنت الفردوس کے، اور جہنم سے نجات دلانے والے اسباب بھی بتائے ہیں. حضرات موسم گرما بہت ساری نعمتوں کا احساس بھی دلاتا اور دلانا چاہیے، اس میں ایک سب سے بڑی نعمت ہے سائے کی نعمت. موسم گرما میں ہمیں پتا چلتا ہے سایہ کتنی بڑی نعمت ہے. راہ چلتا ہوا مسافر، گرمی میں تپتا ہوا مسافر، گرمی میں جلتا ہوا مسافر، دھوپ کی شدت میں جلا ہوا مسافر سائے کے لیے تڑپ جاتا ہے، اور جب اسے کسی ٹھنڈے درخت کا سایہ مل جاتا ہے تو سوچو اس کے لیے سایہ کتنی بڑی نعمت ہوتا ہے. اللہ نے اسی لیے قرآن میں سائے کو ایک بہت بڑی نعمت کے طور پہ ذکر کیا. سورہ فرقان میں اللہ نے کہا الم تر الى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه الينا قبضا يسيرا. کہ آپ نے نہیں دیکھا کہ تمہارے رب نے سائے کو کیسے پھیلایا ہے، سائے کو کیسے دراز کیا ہے. سایہ محترم بھائیو بہت بڑی نعمت ہے. جب دنیا کی اس آگ میں، دنیا کی اس حرارت میں سایہ بہت بڑی نعمت ہے، تو سوچو جب سورج سروں پر ہوگا حشر کے میدان میں، وہاں سایہ کتنی بڑی ضرورت اور کتنی بڑی نعمت ہے. اسی لیے اللہ نے کہا کل حشر کے میدان کی بہت بڑی نعمت سایہ، اللہ کا سایہ، اس کے عرش کا سایہ. اور سب سے بڑا سایہ کسے ملے گا جانتے ہیں؟ اس دنیا میں جو بندے صدقہ و خیرات کرتے ہیں،
بخیلی نہیں کرتے اللہ نے مال دیا ہے دولت دی ہے جمع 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 کر کے نہیں رکھتے وہ خرچ کرتے ہیں خرچ کرتے ہیں خرچ کرتے ہیں صدقہ و خیرات کرنے والے بندے اللہ کے نبی نے فرمایا حشر کی عدالت قائم ہوگی كل امرئ في ظل صدقته يوم القيامة حتى يقضى بين الناس كل امرئ في ظل صدقته ہر شخص کل قیامت کے روز اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا جس نے جتنا زیادہ دنیا میں صدقہ کیا ہوگا اس کا سایہ اتنا ہی عظیم ہوگا تو کب تک حتی یقضا بین الناس جب تک کہ لوگوں کے درمیان اللہ فیصلہ نہ کر دے اس لیے بھائیو دنیا میں کثرت سے صدقہ کر کے آخرت کی اس حرارت اور گرمی کا مقابلہ کرنے کے لیے آخرت کے سائے کا انتظام اسی دنیا میں اور حضرات موسم کی یہ سختیاں موسم کی یہ شدت موسم کی یہ حرارت ہمیں ایک اور نعمت کا احساس دلاتی ہے کہ اس گرم موسم میں ٹھنڈا پانی کتنی بڑی نعمت ہے ٹھنڈا پانی کتنی بڑی نعمت ہے واللہ العظیم الفاظ نہیں ہوں گے ہمارے پاس اس نعمت کی ترجمانی کرنے کے لیے جب ہم ایک کسان اس موسم میں کھیت سے تھکا ماندہ آتا جب ایک مسافر اس موسم میں سفر کی حالت میں پیاسا گھر لوٹتا ہے جب ایک میکانک بیچارہ گاڑیوں کے نیچے کام کر کے اپنے گھر لوٹتا ہے پانی ٹھنڈا پانی کتنی بڑی نعمت ہے الفاظ نہیں ہوں گے اس نعمت کو بیان کرنے کے لیے تو یاد رکھو جیسے دنیا میں ہم پانی کے لیے ترس جاتے ہیں اور پانی اتنی بڑی نعمت بنتا ہے آخرت کی بھی پیاس ہے آخرت کی بھی پیاس ہے آخرت میں بھی آخرت کی حرارت ہمیں ٹھنڈے پانی کے لیے تڑپائے گی ترسائے گی ترسے گا انسان بہت بڑی نعمت اسی لیے دیکھو حدیثوں میں آتا ہے جب نعمتوں کے بارے میں سوال ہوگا نا اللہ بندے سے ایک سوال کرے گا اللہ کہے گا میں نے تجھے صحت مند جسم عطا کیا تھا کہ نہیں اور دنیا میں ٹھنڈا پانی پلایا تھا کہ نہیں اللہ کہے گا صحت مند جسم میں نے تجھے دیا تھا اور ٹھنڈے پانی سے میں نے تجھے سیراب کیا تھا میری نعمتوں کو پا کے بتا تو نے کیا کیا تو حضرات قیامت کے دن کی بھی ایک پیاس ہے قیامت کے دن کی بھی ایک پیاس ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے وہاں کی پیاس کا علاج کر لو کیسے علاج کیا جاتا ہے حضرت عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ بہت بڑے محدث دوسری صدی ہجری کے بڑے اللہ والے انہوں نے زمزم کا پانی پیا آپ جانتے ہیں زمزم کے پانی کے سلسلے میں حدیث کیا ہے ما زمزم لما شرب لہ کہ زمزم کا پانی پیتے ہوئے جو دعا کریں گے وہ دعا قبول ہوگی جو مراد آپ اللہ سے مانگیں گے آپ کی وہ مراد پوری ہوگی تو حضرت دنیا والے بہت ساری چیزیں مانگتے ہیں عبداللہ بن مبارک نے جب زمزم پیا تو کیا دعا کی کیا مراد مانگی کہا اللہ تیرے نبی نے کہا ہے کہ زمزم پیتے ہوئے کی جانے والی ہر مراد پوری ہوتی ہے ہر دعا تو سنتا ہے اے اللہ میں زمزم پی رہا ہوں اور تجھ سے یہ مانگ رہا ہوں کہ اس زمزم پینے کے عوض قیامت کے دن کی پیاس سے مجھے بچا لینا قیامت کے دن مجھے پیاسا مت رکھ پروردگار اللہ اکبر خوش نصیب ہیں وہ لوگ کہ جنہیں اللہ روز قیامت کی پیاس سے بچا لے اور ساقی کوثر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کی سیرا بھی جس کو اللہ نصیب فرما دے خوش نصیب ہیں وہ بندے سعادت مند ہیں وہ بندے دعا ہے رب العزت سے اللہ تبارک و تعالی مجھے آپ کو ہم سب کو اللہ ان خوش نصیبوں میں اور سعادت مندوں میں شامل فرمائے جنہیں اللہ کے فضل و کرم سے حشر کے دن اللہ کا خصوصی سایہ نصیب ہوتا ہو اور حشر کے میدان میں جنہیں پیاسا نہ ہونا پڑتا ہو جنہیں ساقی کوثر کے ہاتھوں سیراب ہونے کی سعادت حاصل ہوتی ہو اللہم آمین خطبے کو مختصر کرتے ہوئے ہم آپ سب سے درخواست کرتے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے ووٹ کے حق کا استعمال نہیں کیا ہے وہ مسجد سے گھر نہ جائیں سیدھے وہ جو ہے بوتھ کا رخ کریں اور ووٹ کے حق کا استعمال کریں ایک ووٹ کو بھی ضائع نہ کریں ووٹ ایک طاقت ہے جس سے آپ اپنے حقوق کی اس ملک میں حفاظت کریں گے تو لہٰذا ایک ووٹ کو بھی ضائع نہ کریں اپنے فیملی ممبرس میں جتنوں کے ووٹ ہیں سب لوگ ضرور بہ ضرور ووٹ ڈالیں بھلے سے آپ کو ووٹ ڈالنے کے لیے لمبی کیوں میں کھڑے ہو کر آج دوپہر کے کھانے کی قربانی کیوں نہ دینی پڑے دیجئے مگر ووٹ کو ضائع نہ کیجئے
और एक ऐलान करके मैं अपनी गुफ्तगू ख़त्म करता हूँ कि आप जैसा कि आप जानते हैं हमारी बड़ी चार मीनार में मस्जिद की तौसी का काम जारी है। आप सभी भाई बहनों से दरख्वास्त करते हैं, इससे पहले भी आपने इस काज के लिए बड़ा ताउन पेश किया है, आज जुमा का चंदा तौसी मस्जिद के लिए खास किया गया है, दिल खोल कर मस्जिद की तौसी के सिलसिले में अपना कीमती ताउन पेश करते हुए जाएँ। अल्लाह ताला आप सब के सदक़ात व खैरात को कबूल फरमाए। اللهم آمين بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.